بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ویلکم بیک ٹو مائی چینل آج میں آپ کے ساتھ ٹراؤزر ڈیزائن شیئر کرنے والی ہوں اور ویڈیو اسٹارٹ کرنے سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پہ نیو ہیں تو ہمارے چینل کو لائک شیئر کمنٹ اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں پہلے ہم فرل بنائیں گے تو فرل بنانے کے لیے ہم نے اسٹپ لی ہے ویج میں ہم نے ڈیڑھ انچ پہ لی ہے اور لمبائی میں زیادہ لی ہے اب اس کی ایک سائڈ ہم سلائی کریں گے ہم نے ایک سائڈ سلائی کر دی ہے اب ہم یہاں سے فرل تیار کریں گے اب ہم اس طرح سے ایک دھاگے کو ہم نیچے سے کھینچیں گے اس طرح سے بنائیں گے فرل چھوٹے چھوٹے چنٹ بناتے جائیں گے ہم نے اس طرح سے چنٹ بنا لیے ہیں اب ہم اس اسٹپ کو اس طرح سے سیدھا کر کے آئرن سے سیٹ کر دیں گے ہم نے اس طرح سے فرل کو آئرن سے سیٹ کر دیا ہے اب ہم نے یہ لینتھ میں کٹنگ کر دی ہے ہم نے 5 انچ لینتھ میں لی ہے ہم نے دو اسٹپ اس طرح کی لی ہے اور ہم نے جو ٹراؤزر کی کٹنگ کی ہے وہ ہم نے کیپری اسٹائل میں کٹنگ کی ہے تو اس طرح سے ہم 6 انچ پہ نشان لگائیں گے کیونکہ یہ ہماری فولڈ ہوگا اس طرح سے نشان لگانے کے بعد ہم اسی نشان پہ یہ اسٹپ لگائیں گے ہم نے ایک سائڈ جو سلائی کی تھی وہ ہماری سیدھی سائڈ ہے اور دوسری اس طرح سے رکھیں گے تو یہ ہماری اس طرح سے بنے گی پہلے ہم یہ لگائیں گے ہم نے یہ فرل اٹیچ کر دی ہے اب ہم سینٹر والی سلائی کریں گے ہم نے اس طرح سے آئرن سے سیٹ کر دیا ہے اب ہمارا یہ سینٹر ہے ہم نے بیک سائڈ سینٹر سے یہاں پہ کٹ لگا دیا ہے ہماری جو فرل کا اسٹائل ہے وہ ہماری ایک طرف ہے اور دوسرا دوسری طرف ہے تو اس کے لیے ہم نے سینٹر سے کٹ لگا کے آئرن سے سیٹ کر دیا ہے اب ہم ٹراؤزر کی پونچے کی سلائی کریں گے ہماری ڈیزائن یہ فائنل ہے اب ہم سینٹر سے یہ بٹن لگائیں گے یہ آپشنل ہے اگر آپ کو پسند ہے تو ٹھیک ورنہ ایسے سمپل بھی رکھ سکتی ہیں ہم نے بٹن لگا دیا ہے یہ ہماری فائنل لک ہے آئی ہوپ آپ کو آج کی ویڈیو ہماری پسند آئی ہوگی اگر پسند آئی ہو تو لائک شیئر کمنٹ اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا خدا حافظ